बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग सुहावा वेलफेयर सोसाइटी के ऑफ़िस में मौजूद हैं और यहाँ पे नौजवानों ने एक बहुत अच्छा सिलसिला शुरू किया हुआ है। जब से कोरोना की बीमारी जो है ये पाकिस्तान में आई है, यहाँ पे नौजवान अपनी मदद आपके तहत कुछ चंद दोस्त मिल के राशन की फराहमी जो है वो मुस्तहिक लोगों तक करते हैं और उसके बारे में कुछ अबहाम भी है कि उनका तरीक़ाकार क्या है, वो आप तमाम दोस्तों से शेयर करने के लिए मैं यासिर भाई को मैंने इनवाइट किया है। आज यहाँ पे यासिर भाई आपको ये बताएंगे कि सुहावा वेलफेयर सोसाइटी किस तरह से अपने इलाके के जो मुस्तहिक लोग हैं उनमें राशन की फराहमी को यकीनी बना रही है और उसका क्या तरीक़ाकार है, ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो इस हवाले से कि हमने किस तरह से सुहावा वेलफेयर सोसाइटी से राशन लेना है या ये लोग किस तरह से राशन देते हैं। यासिर भाई बताइएगा ताकि आवाम को इस बारे में आगाही हो कि क्या प्रोसीजर है सुहावा वेलफेयर सोसाइटी का। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुहावा वेलफेयर सोसाइटी नौजवानों ने एक अच्छा इक़दाम स्टार्ट किया है। इस हवाले से हमारा एक तरीक़ाकार है राशन और मुस्तहिक लोगों तक इमदाद तकसीम करने का। वो ये है कि हम अपनी मदद आपके तहत लिस्ट बनाते हैं पूरे शहर के मुख्तलिफ़ इलाकों से। हम उनका बायोडाटा अपनी ही सोर्स से निकालते हैं और फिर ख़ुद ही जो है हमारे सुहावा वेलफेयर सोसाइटी के लड़के जो हैं वो बाद अज़ नमाज मगरिब रात के अंधेरे में उनके घरों तक पहुंचाते हैं राशन। हमारा कोई इस तरह का सिलसिला बिल्कुल नहीं है जो आजकल सोशल मीडिया पे कुछ लोग कोई तरह की पोस्ट बना रहे हैं या कोई इस तरह का इबाम पैदा कर रहे हैं कि हम जो है वो शनाख्ती कार्ड इकट्ठे करके तो उनको राशन दे रहे हैं। ऐसा कोई सिलसिला मौजूद नहीं है। हम ऑलरेडी हमारे पास लिस्टें मौजूद हैं जो हमने लॉकडाउन में भी बनाई पिछले साल भी, और इसके अलावा भी जो भी नागानी आफत होती है मुख्तलिफ इलाकों में वो इस सिलसिले में सुहावा वेलफेयर सोसाइटी जो भी वो कर सकती है इमदाद वो हम करते हैं। तो मेरा शहरियों से ये पैगाम है कि किसी भी इस तरह की अफवाह पे तवज्जो न दें कि कोई भी मेंबर कोई ओहदेदार जो है सुहावा वेलफेयर सोसाइटी का वो इस हवाले से कोई शनाख्ती कार्ड इकट्ठे कर रहा है या कोई लिस्टें बना रहा है। हमारे पास ऑलरेडी लिस्टें बनी हुई हैं सारी, हम उन लिस्टों के मुताबिक ही, और वो ये लिस्टें वो हैं जो मुस्तहिक और सफ़ेद पोश लोग हैं, हम उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह किए बगैर उन तक ये सामान पहुँचाते हैं। तो मेरा ये सब दोस्तों से पैगाम है कि इस वेलफेयर सोसाइटी की इमदाद, लोगों की इमदाद के लिए भी बढ़ चढ़ के हिस्सा भी लें। इस सिलसिले में एक और भी एक अहम जो है इदारा भी कायम किया गया है जो बच्चियों को सिलाई जो है सिखाते हैं, वो फ्री सिखाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे पास 100 से ज़ायद बच्चियाँ भी हैं। तो मेरा ये पैगाम है सब दोस्तों से कि सुहावा वेलफेयर सोसाइटी जो भी राशन तकसीम कर रही है इस रमज़ान में भी तकसीम करेगी, तो उसके लिए ऑलरेडी हमारे पास लिस्ट बनी हुई है। हम उन लिस्टों के मुताबिक मुस्तहिकीन तक उनका राशन पहुँचाते हैं। जी बहुत शुक्रिया। ये थे यासिर भाई जो सुहावा वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से आप तमाम दोस्तों को आगाह कर रहे थे कि राशन की तकसीम किस तरह से ये करते हैं और आगे इनका क्या तरीक़ाकार है ये उन्होंने वाज़ह कर दिया है। इसके साथ साथ मैं आपको एक बहुत ही अहम पैगाम जो है आप सब दोस्तों को देना चाहूँगा। मैं अली रज़ा साहब को स्पेशली शुक्रिया भी अदा करूँगा कि उन्होंने वक्त दिया। शेख साहब, हमारा एक सिस्टम ऐसा बना हुआ है कि हम छोटा सा एक पैकेट लेके राशन का उसको हम लोग तकसीम करते वक्त ये नहीं सोचते कि एक आदमी जिसकी तस्वीर या एक खातून जिसकी तस्वीर हम लोग सोशल मीडिया पे वायरल कर रहे हैं राशन देते वक्त, ये कितना बड़ा हम लोग गुनाह कर रहे हैं इतनी मेहनत करने के बाद। तो जो लोग इस तरह के काम करते हैं, मैं तो इसको चीप काम कहूँगा कि ये घटिया काम है कि किसी को राशन देते वक्त आप उसकी तस्वीर बना के सोशल मीडिया पर वायरल करें। एक बहुत ही घटिया किस्म का काम है। सुहावा वेलफेयर सोसाइटी के नौजवान बहुत अच्छे तरीके से नमाज मगरिब के वक्त बाद रात के वक्त लोगों के घरों में जाके उनके दरवाजे पे सामान रख के चुपके से आ जाते हैं। तो जो लोग इस तरह से अपने सोशल मीडिया पे एडवर्टाइजिंग करते हैं, क्या कहेंगे आप उन लोगों के बारे में? मैं तो सबसे पहले सुहावा जो वेलफेयर सोसाइटी है नौजवानों की, इनका शुक्रिया अदा करूँगा, मुबारकबाद भी दूँगा कि इन्होंने एक मिसाल कायम कर दी है माशरे में इंसानियत की खिदमत की। चाहे वो यतीम बच्चियों के फ्यूचर का मामला हो या फिर किसी भूखे को जो उसके हवाले से इन्होंने सोचा हो, तो एक हाथ से ये देते हैं तो दूसरे हाथ को नहीं पता चलता। और दूसरी बात नील भाई मैं करना चाहूँगा, जो जैसे सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ तस्वीर देखते हैं कि लोग अगर थोड़े से पैसे देते हैं उसकी भी तशहीर करते हैं, अगर थोड़ा सा सामान देते हैं उसकी भी करते हैं, तो वो बेसिकली वो अल्लाह से थोड़ी कारोबार कर रहे होते हैं, वो तो नेकी का काम नहीं कर रहे होते, वो बेसिकली अपना वो जैसे हर
فیلڈ میں یا ہر جگہ پہ کچھ اچھے لوگ ہوتے ہیں، وہیں پہ غلط لوگ بھی ہوتے ہیں جو غلط کام، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ کاروبار نہیں کر رہے یہ، بلکہ اپنا دنیا کو دکھا کے اور لوگوں سے، اور انہی لوگوں کی وجہ سے معاشرے میں جو اچھے لوگ ہیں وہ بدنام ہوتے ہیں، اور انہی لوگوں کی وجہ سے جو معاشرے میں لوگ ہیں نا وہ کچھ کر نہیں پاتے، کیونکہ مثال کے طور پہ کوئی بندہ کسی کی ہیلپ کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ صحیح مستحق تک نہیں پہنچ پاتی تو وہ بھی اس کا اعتبار اٹھ جاتا ہے، اور انہی لوگوں کی وجہ سے اٹھتا ہے۔ تو میں تو یہی کہوں گا کہ یہ شرم کا مقام ہے، اگر آپ نے وہ دینا ہی ہے تو ایسے دیں دوسرے کو پتہ نہ چلے، تو میں تو بس یہی کہنا چاہوں گا۔ جی بالکل، بہت شکریہ شیخ علی رضا صاحب، واقعی میں اچھی بات ہے کہ کاوش وہ کریں جو صرف اللہ اور آپ کے درمیان میں رہے اور نیکی کے کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، لیکن خدا را سوشل میڈیا پہ لوگوں کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں۔ جی سب دوستوں کا بہت شکریہ جنہوں نے یہ پروگرام دیکھا، اور میں ریکویسٹ کروں گا یہ پروگرام اس کو شیئر کریں تاکہ جو لوگ سوشل میڈیا پہ کچھ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں کہ چھوٹے سے پیکٹ کو لے کے پوری دنیا کو دکھاتے ہیں، تو اس میں ان کی جو نیکی ہے وہ ڈیفینیٹلی ضائع ہوتی ہے۔ اور بہت شکریہ احسن وحید صاحب، سہاوا ویلفیئر سوسائٹی کے سرپرست اعلیٰ بھی ہیں، اور انہوں نے ہمیں آج وقت دیا ہے۔ ہم ان سے یہ جاننا چاہیں گے کہ احسن وحید صاحب ایک اچھا کام جو آپ سب دوستوں نے مل کے شروع کیا ہے، اور اس کا کیا طریقہ کار ہے، آپ لوگ کس طرح سے اس کو مینیج کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ صرف راشن کی تقسیم ہی نہیں بلکہ یتیم بچیوں کو یہاں پہ سلائی کڑھائی کے کام سکھانا، ان کا جہیز کا سسٹم، مطلب بہت اچھے کام یہ دوست مل کے کر رہے ہیں۔ ان کو خراج تحسین بھی ہم پیش کرتے ہیں۔ احسن وحید صاحب سے ہم یہ جانتے ہیں کہ محترم بتائیے گا کہ آپ کا کیا طریقہ کار ہے، اور آپ کے ساتھ کون کون سے لوگ تعاون کرتے ہیں، اور مخیر حضرات کا اسپیشلی کس طرح سے آپ کو کیا ایکسپیرینس ہے، وہ آپ کے ساتھ کس طرح سے تعاون کرتے ہیں اور کہاں کہاں سے کرتے ہیں؟ جی نیل بھائی بہت شکریہ، آپ دوستوں نے وقت نکالا، اور ہمارا یہ پیغام بیسکلی آج کا جو یہ پیغام ہے وہ ان لوگوں کی حوصلہ شکنی کرنی ہے کہ جو لوگ سوشل میڈیا پر، میں اسپیشلی ایک بات کروں گا، ہم نے انشاءاللہ یہ اب میں نے عہد کیا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ مشاورت کے بعد، آپ دوستوں کے تعاون سے، کہ ہم ہر اس بندے کی حوصلہ شکنی کریں گے جو گلی محلوں میں بلا کے فیملیوں کو راشن دیتے ہیں، چاہے وہ ابھی تصویریں وائرل کریں نہ کریں، بنائیں نہ بنائیں، لیکن وہ راشن اپنی گلی محلوں میں بازاروں میں لوگوں کو بلا کے دیتے ہیں۔ ہم نے وہ ان کی حوصلہ شکنی کرنی ہے۔ میں دیکھنے والے تمام جتنے بھی سننے والے ہیں ہمارے، ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ماہ رمضان آ رہا ہے، زکوٰۃ بھی آپ لوگوں نے دینی ہے، اور اسپیشلی وہ لوگ جو یہ نیکی کا کام کرتے ہیں، ہم بھی شاید پہلے اتنی سمجھ نہ رکھتے تھے، ہم سے بھی شاید اسٹارٹنگ میں اس طرح کی چیزیں ہوئی ہوں گی، ٹھیک ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو راشن دیتے ہیں وہ بجائے اس کے کہ وہ اپنے گھروں کے، اپنی دکانوں کے اور اپنے آفس کے باہر آ کے راشن لوگوں کو تقسیم کریں وہاں پر، میں سے سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ چاہیے کہ ہم لوگ مقامی ہیں، لوکل ہیں، ہمیں خود پتہ ہوتا ہے کون سا مخیر ہے، کون سا ایسا حقدار ہے جس کو راشن دینا چاہیے۔ جیسے ابھی لاک ڈاؤن ہوا، ہمارے بے شمار دکاندار تھے جن کے پاس ماہانہ تنخواہ پہ لوگ کام کرتے تھے، جب دکانیں بند ہوگی تو ظاہر بات ہے ان کی تنخواہوں کا مسئلہ بنا، بہت سارے دکانداروں نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ملازمین کو فارغ کیا۔ اب ایسے نوجوان جو دکانوں پہ کام کرتے تھے، جن کی دکانیں متاثر ہوئیں، جن کے کاروبار متاثر ہوئے، ہمیں ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے جو دیہڑی دار ہیں، جو کسی کے پاس ملازمت کرتے ہیں۔ ایسے لوگ بھوکے تو رہ سکتے ہیں لیکن کسی کے پاس ہاتھ پھیلا کر اس سے مانگیں گے نہیں۔ تو میرا دیکھنے والے کو اور سننے والوں کو یہی پیغام ہے کہ ہم لوگوں نے اس دفعہ عہد کیا ہے، تمام لوگوں سے میری یہ اپیل ہوگی کہ ہر وہ بندہ جو راشن دے کر تصویریں وائرل کرتا ہے، یا جو سر عام راشن دیتا ہے، جو لوگوں کو دکھا کے راشن دیتا ہے، یا کوئی بھی نیکی کام کرتا ہے، ہمیں اس کی حوصلہ شکنی کری۔ آپ نے پوچھا کہ ہم لوگ کس طرح مخیر ذات کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ انیل بھائی، ہم نے ایک بڑا آپس میں بڑا ٹرانسپیرنٹ سسٹم رکھا ہوا ہے۔ ہماری جتنی بھی فنڈنگ آتی ہے، ہم ایک ایک چیز کا ریکارڈ رکھتے ہیں اپنے پاس، رجسٹر پہ ہمارے پاس ایک دن پہلے دن سے لے کے آخری دن تک، کسی نے 10 روپے بھی دیے ہیں تو اس کا حساب لکھا ہوا ہے۔ ہم بڑا زبردست طریقہ ہوتا ہے، ہم جتنا بھی سامان لیتے ہیں، ہم اس سامان کے بل کی تصویریں بناتے ہیں، ہم اس سامان کی تصویریں بناتے ہیں، ہم وہ سامان اور وہ لسٹ جو سامان کی ہوتی ہے، جو جتنے پیسے ہوتے ہیں، ہم وہ سارا اٹھا کے اپنا ایک گروپ بنایا ہوا ہے واٹس ایپ کا، جس میں ہمارے دوست جو ہمارا جو سوسائٹی کے دوست جو تعاون کرتے ہیں ان کو، اور اس کے علاوہ جو سوسائٹی سے علاوہ جو بیرون ملک سے یا کہیں سے بھی ہمیں فنڈنگ کرتے ہیں، ہم وہ سامان، اس چیز کی، اس کے پیسوں کی تعداد، اس کا حساب سے جو اس نے لیا ہوتا ہے، ہم اس کو پرسنل واٹس ایپ کرتے ہیں کہ آپ دوستوں کی یہ امانت
آپ دوستوں کی یہ زکوٰۃ، آپ دوستوں کا یہ مطلب جو بھی آپ نے مدد کی ہے کسی کی، وہ اس طرح ہم نے اس کی یہ چیز لے کے ہم نے دے دی ہے. میں تھوڑا سا، کیونکہ پروگرام تھوڑا سا لمبا ہو گیا ہے، میں اس کو مختصر کرتے ہوئے یہی بتاؤں گا اور بار بار پھر یہی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ نوجوانوں کا، ہم نوجوانوں کو چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی کریں، ہم ایسے لوگوں کو بالکل سامنے نہ لے کر آئیں، اور ایسے لوگوں کے خلاف ہم پروگرام کریں جو اس طرح گلی محلوں میں بلا کے زکوٰۃ کے نام پہ لوگوں کو زکوٰۃ دیتے ہیں. کیا وہ لوگ نہیں جانتے، کیا وہ لوگ نہیں، ان کو نہیں پتا کہ ہمارے محلے میں کون سا غریب ہے، ہم کس کو کہاں پر جا کے دے سکتے ہیں؟ آرام سے پتہ چل سکتا ہے. نیل بھائی، یہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور رابطے اتنے تیز ہیں کہ ہمیں خود اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون سی فیملی حقدار ہے جس کو حق پہنچنا چاہیے. بہت شکریہ جی. یہ تھے احسن وحید، سہاوا ویلفیئر سوسائٹی کے جو سرپرست تھے. اعلیٰ کا عہدہ ان کے پاس، اور ماشاء اللہ بڑی اچھی گفتگو انہوں نے کی. اسپیشلی یہ جو دکھاوا کرتے ہیں، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اقبال سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے خودی کس کو کہا ہے؟ اقبال نے کہا کہ اقبال کی شاعری اس کی خودی ہے، شعر کا دھاڑنا اس کی خودی ہے، ہرن کی پھرتی اس کی خودی ہے. خدا را اپنی خودی کو پہچانے، اگر نیکی کا کام کرتے ہیں تو صرف اپنے اور اللہ کے درمیان میں رکھیں. اس طرح سے وائرل کر کے دوسروں کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں. اپنے دوست انیل اصغر کو اجازت دیجیے.